बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं मुअज़्ज़म खान साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, 5 किताबों के मुसन्निफ़ हैं और इन्होंने मेरे साथ कोई पेशन गोई की थी कि जी मई की तबाहकारियाँ, 9 मई के हवाले से जो पेशन गोई की थी वैसे ही हुआ कि जी 9 मई से पहले 8 मई को वकला का एहतजाज वो, और उसके बाद 10 मई को मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो बयानात आए जी कि मखसूस नशिस्तें सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक फ़ैसला आया कि जी इनको अगर सुन्नी इत्तेहाद को नहीं मिल रही तो फिर नून लीग को भी नहीं मिलनी चाहिए, तो वो नशिस्तें जो है ना मनसूख हो गई। स्पीकर मलिक अहमद ख़ान साहब ने बाकायदा ऐलान किया और उनको ख़ारिज करने का। अब ये मुअज़्ज़म साहब ने मुझे पहले ही कहा था कि जी सुप्रीम कोर्ट आप अदालतों का एक अहम रोल देखेंगे। अब वो वैसा ही हुआ कि अदालतों का एक अहम रोल आया, मखसूस नशिस्तें वो हो गई। अब आपके क्या होने वाला है, और इमरान खान साहब के हवाले से इन्होंने कहा हुआ है कि ठीक है 22 मई के बाद खान साहब की ना आसानियाँ शुरू होंगी और खान साहब के बाहर जाने के चांसेस ज़्यादा हैं। आगे क्या होने वाला है मुअज़्ज़म साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, मखसूस नशिस्तों के हवाले से हमने पहले वीडियो तो नहीं की थी, मगर आपने 9 मई वाली वीडियो में बताया था कि देखिए, मैंने पहले कहा था कि सुप्रीम कोर्ट का अहम किरदार जब से 2024 स्टार्ट हुआ है एस्ट्रोलॉजिकली, और ये एग्जैक्टली स्टार्ट हुआ है मई 2023 को और ये ख़त्म होगा 22 मई 2024 को। तो 24 से मई 2024 स्टार्ट होगा। तो मैंने पहले भी कहा था कि ये जो साल है इसमें आप लीगल डिसीशंस, ये लीगल डिसीजन जुडिशरी का साल है। अगर आप देखें तो तब से ऐसे डिफरेंट किस्म के लीगल डिसीजंस आ रहे हैं कि समझ ही नहीं आ रहे कि हो क्या रहा है। कभी बात इधर है, कभी इधर है। जैसे लीगल डिसीजन आया कि पीटीआई से बल्ला छीन लिया जाए, फिर लीगल डिसीजन आया कि बल्ला दे दिया जाए, वापस कर दिया जाए, फिर फाइनली वापस ले लिया गया। बिल्कुल इसी तरह से जब से ये साल चढ़ा है, कभी कोई डिसीजन आ रहा है, कभी कोई डिसीजन आ रहा है। अब ये मुझे बताएं, मखसूस नशिस्तों का जो सिलसिला हमेशा से रहा है वो अब जाकर ख़त्म हो गया, और अभी ये बात ख़त्म नहीं होगी। कहीं ना कहीं और फिर कोई प्ली, इसके अगेंस्ट कोई प्ली ले जाएंगी, कोई नया काम शुरू होगा। ये जब तक मई 22 नहीं गुजर जाती है, ऑलमोस्ट 10 दिन और आपको इसी तरह की हर रोज़ ख़बरें सुनाई देंगी, जिसमें कभी लीगल डिसीजन कुछ अच्छे हैं, कुछ नेगेटिव हैं। मैंने पहले भी कहा था, आपने अगर सुना हो, कि ऐसे फैसले आएंगे जो कईयों के लिए बहुत ही खुश आइन होंगे और कईयों के लिए बिल्कुल एंटी होंगे, मुतज़ाद होंगे, 100% मुतज़ाद होंगे। तो इसलिए कुछ आप देखें, कुछ के लिए फ़ैसले अच्छे हैं, कुछ के लिए बुरे हैं। तो समझ ही नहीं आ रही कि कहाँ पर हम खड़े हैं। तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि ये जो सारे मामलात हैं ये भी इतनी जल्दी तय होंगे। ये जो बातें अभी छुपी हैं, ये जो सीट्स का मामला भी रुका है, फिर उठेगा, फिर एक नया क्यास शुरू होगा। अच्छा सर, खान साहब की बात करें तो खान साहब के लिए आपने कहा था कि जी 22 मई से स्टार्ट। 22 मई के बाद क्या ये मुल्क में रहते नज़र आ रहे हैं या बाहर जाएंगे? कोई ऐसा सीन बन रहा है कि अमेरिका की तरफ से तो इनकार हो गया। अब क्या आपने कहा था कि जी ये यूके वाली साइड पर जाने का इनके चांसेस हैं? अब देखिए, दो बातें सुने। ये जो 9 मई को तकरीर हुई है, जो ISPR के DG ने की और बाद में चीफ ने भी की, उसकी बुनियाद पर बहुत सारे लोग अब ये कहना शुरू हुए हैं कि शायद PTI पर पाबंदी लग जाए। आपने भी सुना, राना सनाउल्लाह साहब का बयान है कि क्लियर। हाँ जी। इसका मतलब ये है कि जो हम कह रहे हैं उस बात को ज़रा गौर से सुनिएगा और वज़न दीजिएगा इस बात को। हमने कहा था कि PTI होगी, इमरान खान नहीं होगा। बिल्कुल। और जब से इमरान खान अंदर हैं तब से PTI वो वाली PTI नहीं है जो इमरान खान वाली PTI थी। बिल्कुल ऐसे सारे के सारे लोग बदल गए हैं, ऑलमोस्ट सारे लोग बदल गए। बिल्कुल इक़्तिदार की जंग चल रही है हर किसी। ठीक हो गया। हाँ जी। जो एलिजिबल हैं वो साइड पे हैं, जो नॉन एलिजिबल हैं वो इन हैं। बिल्कुल। इस इस्लाम में अगर इमरान खान साहब अंदर ही रहते हैं तब भी वो लॉक हो गए, कन्फाइनमेंट की ज़िंदगी आ गई, एक ऐसी लाइफ आ गई जिसमें ग्रोथ ना हुई। सेकंड, अगर PTI ख़त्म हो जाती है किसी भी एंड पर तो इमरान खान साहब चेयरमैनशिप से हट जाएंगे, चैप्टर क्लोज हो गया। क्लियर। बिल्कुल। दो सूरतों में रिज़ल्ट एक ही है। तीसरा ये है कि जिस तरह आर्मी चीफ ने कहा कि इमरान खान साहब को अवाम से माफ़ी मांगनी होगी 9 मई के हवाले से। हाँ, डेफिनेटली उस एतबार उसी की वजह से ये सारे मामला है ना। हाँ।
اگر وہ 9 مئی کے معاملات میں معافی نہیں مانگتے تب بھی اندر ہی رہیں گے، اور اگر وہ معافی مانگ لیتے ہیں تو جو ان کا وہ سٹینڈ تھا ڈٹ کے کھڑا ہے عمران خان کہاں جائے گا؟ تو اس لیے ہر 2 صورتوں میں چیزیں ان کے اگینسٹ ہیں، جو ان کو اس کنڈیشن میں کسی بھی حالات میں کسی بھی طریقے سے پاکستان میں رہنے کے قابل نہیں رہنے دیں گی۔ وین وی سی کنفائنمنٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ آدمی لاک ہو گیا، کٹ گیا سارے معاشرے سے اور ایک سیل میں چلا گیا، وہ دنیا سے کٹا، ملک سے کٹا، خاندان سے کٹا، بیگم سے کٹا، فیملی سے کٹا، اپنی تمام ایکٹیویٹی سے کرا، اور لائف کی کنفائنمنٹ ہو گیا۔ میں نے بار بار یہ کہا تھا کہ یہ فیز 22 مئی کے بعد شروع ہوگا، جب عمران خان صاحب کو کسی اور کی طرف سے سپورٹ ہوگی، وہ اپنی اس سپورٹ کی وجہ سے فریڈم حاصل کریں گے۔ کلیئر؟ تو اس میں تو ایسی کوئی کنفیوژن ہی نہیں جو بات آپ کو سمجھنا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایک دم یہ ایسے نہیں کہ، اور I'm sorry اگین آپ کو اور کچھ لوگوں کو بہت برا لگ سکتا ہے، ہر آدمی نے تقریباً جو جتنے بھی اسٹوریئر 99%، اب وہ بدلیں ایک الگ بات ہے، آپ نے بھی ان کی ویڈیو سنی ہوگی، 99% بندوں نے عمران خان صاحب کو 27 جو 27ویں کی رات ہے اس سے پہلے رمضان چھڑوا دیا تھا۔ جو باقی رہ گئے تھے انہوں نے اس مئی میں ان کو چھڑوا دیا تھا، اور ایک صاحب نے تو 15 مئی کو ان کو وزیر اعظم پاکستان یا کسی ایسے خاص عہدے پر بھی بیٹھتا ہوا دیکھ لیا، جو اس نے آپ نے ویڈیو بھی بنائی تھی۔ میں دیکھ لیا۔ میں یہ بات کر رہا ہوں، میں کسی کو کرٹیسائز نہیں کرتا، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ریڈنگ دیتے وقت چارٹ پڑھیں، جو آپ کے کان بھرتے ہیں نا ان پر نہ جائیں، جو چارٹ میں لکھا ہے وہ پڑھ دیں۔ ہم نے تو ہمیشہ یہ کہا اور ہر دفعہ چارٹ لگایا ساتھ کہ یہ چارٹ ہے، اس کو اس طرح پڑھ دیں۔ سو عمران خان کے لیے آخری راستہ پاکستان چھوڑ کر جانا ہوگا ہی، اگر وہ کسی بھی طریقے سے یہاں پر رہیں ممکن نہیں ہے۔ اچھا سر، نواز شریف صاحب کی بات کریں تو نواز شریف صاحب نے واپس اپنی کیا صدارت، نون لیگ کی صدارت کو سنبھالنے کا فیصلہ کیا ہے، اور ان کی کمیٹی بھی بیٹھی ہے، اور وہ واپس اپنے پاس۔ دیکھیں میری بات سنیں، آپ نے اس ویڈیو میں مجھے لاسٹ میں نہیں، پہلے میں 1 منٹ پہلے میں بات کروں گا، لاسٹ ویڈیو میں آپ کی اور میری بات ہوئی تھی کہ جی نواز شریف صاحب نے شہباز شریف کو لائن حاضر کر لیا ہے، ٹھیک ہے، یہ بات ہوئی تھی نا، میں نے آپ نے کہا تھا ایسے ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم کو کوئی بلائے، اور وزیر اعظم تو سب کو بلا سکتا ہے، کوئی ایسے ہو سکتا ہے، مگر اس دن کا یہ واقعہ ہوا ہے کہ شہباز شریف صاحب لاہور میں آئے اور میاں صاحب سے ملاقات، لائن حاضر ہوئے، بغیر ہی واپس اسلام آباد چلے گئے۔ تو بھائی یہی وہ بات ہے۔ دیکھیں، ایسٹرالوجی اگر آپ کو آتی ہے، پڑھنی آتی ہے، آپ ایسی کیلکولیشنز کر سکتے ہیں جہاں یہ سب کچھ بتایا جا سکتا ہے۔ یہ آپ نے بہت سنا ہوگا، آپ نے دیکھا بھی ہوگا، اور آپ نے کئی سال اس کا ایکسپیرینس بھی کیا کہ شہباز شریف نواز شریف صاحب کے آشیرواد کے بغیر کوئی ایک سٹیپ نہیں لیتے تھے۔ سم تھنگ ڈفرینٹ۔ دین ہی بیکیم پرائم منسٹر۔ جب کوئی آدمی اپنا پرائم منسٹر بن جاتا ہے تو وہ خاندان کا پرائم منسٹر نہیں بنتا، وہ ملک کا پرائم منسٹر بنتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کی اپنی رسپانسبلٹیز اور ڈگنیٹی ڈفرینٹ ہوتی ہے۔ بالکل۔ تو اگر وہ مل بھی لیتے تو بھی شاید ان کی وہ باتیں سن کر ان پر اثر ہی کوئی نہ ہوتا۔ تو اس لیے یہ اگین I'm sorry بٹ نواز شریف چیپٹر از کلوز ان پالیٹکس۔ ایک آدمی اپنے اسٹیچر سے نیچے آ جائے، جس طرح فرض کرے کہ عمران خان باہر آ جاتے ہیں، آ گئے باہر، ان کو کبھی بھی کوئی پولیٹیکل ڈیزگنیشن نہیں ملتا، تو کیا ہوگا؟ کچھ وہ یہ تو ہو سکتا ہے نا کہ نواز شریف صاحب اب کنگ میکر بن جائیں، کنگ نہ یار دیکھیں، کنگ میکر بننا اور کنگ ہونے میں بڑا فرق ہے۔ if I'm wearing the crown and I'm the boss، مگر وہ صدارت تو اپنی اس کی سنبھالیں گے نا، نون لیگ کی صدارت نون سنبھال کے وہ آگے اپنی بیٹی کو وزیر اعظم بنا دیں۔ نون لیگ کتنے بندوں کا گروپ ہے؟ کافی بڑا گروپ ہے۔ کتنا گروپ ہوگا؟ 500، 1000، 5000، ایسے ایسے کر لیں۔ اور کنٹری کا ہیڈ کوئی کمپیریزن ہے؟ نہیں، کمپیریزن کمپیریزن ہی نہیں ہے۔ میں تو یہ پوچھ رہا ہوں صرف فیوچر میں، اور فیوچر میں ایسا کوئی سیاست ہے یا ختم ہو کوئی ختم نہیں، کنگ میکر ہے یا کنگ ہے؟ کنگ میکر بھی پولیٹیشین نہیں، مطلب ایز اے پولیٹیشین تو وہ اپنے نام کے ساتھ لگا سکتا ہے، لیکن اس کا ڈیزگنیشن کوئی نہیں ہوتا۔ تو جب ڈیزگنیشن کوئی نہیں ہے تو پھر کون سا ڈیزگنیشن ہے؟ اچھا، حمزہ کا فیوچر کیا دیکھ رہے ہیں؟ سیم جس طرح شہباز شریف صاحب کا؟ نہیں، شہباز شریف صاحب کا نہیں،
یعنی ہی کانٹ بی دی پرائم منسٹر. اور میں نے آپ کو یاد ہوگا کہا تھا بڑے غور سے, اور سب لوگوں نے بھی یہ سنا ہوگا, تو پی ٹی آئی کے علاوہ اگر نون لیگ کو گورنمنٹ ملی تو یہ ساری کی ساری گیون ٹرانزیکشنز ہوں گی. کہا تھا گیون اسٹیٹس ہوگا, بٹا, اور سب میں بٹا. ہاں جی, یہی ہمارا تھا نا, بالکل بٹ گیا. چلیں دیکھتے ہیں جی. اچھا اب لاسٹ میں بس صرف مجھے یہ بتا دیں پاکستان کا فیوچر اور ڈالر کا فیوچر. دوسری بات یہ ہے کہ جو الٹیمیٹ ٹائم تھا نا ڈالر کے بڑھنے کا وہ گزر گیا. جسی طرح یہ مئی اینڈ ہوگا, جمنائی کا مہینہ شروع ہوگا, آپ کو چیزیں شیپ اپ ہوتی ہوئی نظر آئیں گی اور پاکستان کی اکانومی بوسٹ کرتی چلی جائے گی اور ڈالر نیچے آنا شروع ہو جائے گا. آگے نہیں, اوپر نہیں جائے گا, نیچے آنا شروع ہو جائے گا. ایریز میں ایسے معاملات تھے اپریل میں جہاں پر یہ معاملات ہو سکتے تھے. میں نے تب بھی کہا تھا کہ بجلی بہت سپیڈ سے بڑھے گی. پاکستان کو جو غریب آدمی ہیں کو لالے پڑ جائیں گے ایک دفعہ. بجلی بہت پیٹرول بڑی سپیڈ سے بڑھا, اور پاکستان نے اس ڈالر کو تھوڑا سا پکڑ کر رکھا اس وجہ سے کہ کہیں یہ ہل نہ جائے, اس سے اکانومی کلیپس کر جانی تھی. تو یہ آرٹیفیشیل ایک مومنٹ تھی جس کی وجہ سے انہوں نے اسٹاپ کیے رکھا, اور اب گریجولی جینون چیزیں نیچے آنی شروع ہوئی. یعنی کہ اب مہنگائی کم ہونے لگی ہے 22 مئی کے بعد انشاءاللہ. دیکھیں جی, بہت اچھی خوشخبری ہے جی. پاکستان ترقی کر رہا ہے اور ڈالر نیچے آئے گا, چیزیں سستی ہوں گی, مہنگائی کم ہوگی. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.